बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक और नए व्लॉग के साथ हाजिर खिदमत हूं। नाजरीन, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पंजाब के इंतखाबात रोकने की धमकी दे दी है। आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से एक एलामिया जारी किया गया है और जिसमें उन्होंने जो निगरान हुकूमत है पंजाब की, उसके ऊपर चार्ज शीट आयद की है और जो निगरान हुकूमत है उसकी जो एक कह सकते हैं कि बदनीयती जो है वो आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक्सपोज की है और साथ में एक बड़ी धमकी भी दी है। और ये इस चीज़ को जाहिर करती है कि किस तरीके से निगरान हुकूमत जो है वो जानबूझकर इंतखाबात का इल्तवा चाहती है। और सबको पता है कि निगरान वज़ीर आला पंजाब जनाब मोहसिन नकवी साहब जो है वो किसके हामी रहे हैं और किन की चॉइस के ऊपर उनको वज़ीर आला लगाया गया है, निगरान वज़ीर आला। और अब वो क्या गोल खिला रहे हैं ये हम सब के इल्म में है। नाज़रीन, पहले अटेम्प्ट की गई कि फंड्स नहीं है तो हम इलेक्शंस नहीं करवा सकते। फिर कहा गया सिक्योरिटी नहीं है, इलेक्शन नहीं करा सकते। फिर कहा गया कि मर्दमशुमारी हो रही है इसलिए हम इलेक्शन नहीं करवा रहे। फिर कानूनी मामलात के अंदर, आइनी मामलात के अंदर उलझाया गया। फिर गवर्नर्स की जानिब से तारीख नहीं दी गई क्योंकि अभी तक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से ऑफिशियली जो तारीख है वो कन्वे नहीं की गई। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा इलेक्शन कराओ। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को मतनाज़ा बनाने की कोशिशें नहीं बल्कि एक खुल्लम खुला अटेम्प्ट कर दी गई। जस्टिस मुज़ाहिर अली नकवी और जस्टिस इजाज़ुल एहसन साहब, इन दोनों जजेस ने कहा कि आइन कहता है कि 90 रोज के अंदर अगर असेंबली डिसॉल्व हो जाती है तो इंतखाबात होने चाहिए। चीफ इलेक्शन कमिश्नर को बुलाया गया, उन्होंने अपनी बेबसी का इजहार किया और ये कहा कि गवर्नर्स ने तारीख देनी है, वो तारीख देंगे तो फिर हम इंतजामात करेंगे। इन्हीं मुअज़्ज़ज़ दो जजेस ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर बंदियाल साहब को नोट भिजवाया और ये कहा कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर आइन की संगीन खिलाफ वर्जी का इम्कान है और आप इसके ऊपर 100 मोटो नोटिस लें, क्योंकि 100 मोटो नोटिस बनता है क्योंकि आवाम की और बिलखुसूस जो इन हकूक़ हैं, बुनियादी हकूक़ जो हैं और आइन जो है वो उसकी खिलाफ वर्जी का संगीन खतरात मंडला रहे हैं। चीफ जस्टिस ने नोटिस लिया, फिर 9 रुकनी बेंच बनाया। फिर उसके बाद जिस तरीके से वफाकी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट को तकसीम करने की कोशिश की और उसमें किसी हद तक वो कामयाब भी हुए, लेकिन कमाल दिलेरी का मुजाहरा किया चीफ जस्टिस जस्टिस उमर बंदियाल ने, जस्टिस मुनीब अख्तर ने और जस्टिस जो दीगर जो जजेस साहबान शामिल थे। तो 3-2 से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के मुअज़्ज़ज़ बेंच ने फैसला दिया और उसके बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जजमेंट के बाद आइन के साथ खड़े होने और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ऊपर अमल दरामद का फैसला किया। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा को ख़त लिखा गया, सदर पाकिस्तान को ख़त लिखा गया। सदर पाकिस्तान ने फ़ौरन से पहले 30 अप्रैल की पंजाब के इंतखाबात की तारीख दे दी। इलेक्शन कमीशन ने उसके बाद 3-4 दिन के बाद शेड्यूल जारी कर दिया। अब शेड्यूल के ऊपर अमल दरामद हो रहा है। 3 दिन मुकम्मल हो चुके हैं। कागजात नामजदगी जमा कराने का वक्त 2 दिन था, 2 दिन फिर मज़ीद बढ़ाए गए और कल जो कि जुमेरात है, कल आखिरी दिन होगा शेड्यूल के मुताबिक जो नॉमिनेशन पेपर्स जमा करने का है। लेकिन वफाकी हुकूमत की जानिब से और सूबाई हुकूमतों की जानिब से 1% भी ये नहीं कहा गया कि दे आर रेडी फॉर इलेक्शंस। फंड्स का भी इशू, सिक्योरिटी का भी इशू वही और तो और जो डिफेंस सेक्रेटरी हैं उन्होंने तो आके कहा था कि फौज दस्तियाब ही नहीं, अगर हुकूमत फैसला करती है तो फिर QRF के लिए हम दस्तियाब होंगे और बाकी हमारा जो अवलीन काम है वो सरहदों की हिफाजत है और मुल्क की सिक्योरिटी करना है। ऑलमोस्ट रेंजर्स की भी यही पोजीशन है। चीफ सेक्रेटरी पंजाब और IG पुलिस पंजाब, उनको बुलाया गया, उनको सुना गया, उन्होंने भी यही ऑलमोस्ट बातें की कि मुआशी हालात ठीक नहीं है। भाई, आपका काम, निगरान हुकूमत का काम इलेक्शन कराने के लिए इलेक्शन कमीशन की मुआवनत करना है। आपको सूबे की हुक्मरानी इसलिए दी गई है कि आपने इलेक्शन कमीशन की मुआवनत करनी है। लेकिन जाहिर है बॉसेस कहेंगे तो ये भी आगे चलेंगे ना। जाहिर है पाकिस्तान का अब जिस तरीके से सिस्टम है वो अब सिस्टम जो है वो या आर होगा या फिर पार होगा, या इस सारी जो सिस्टम की खराबी है ये ख़त्म हो जाएगी, या फिर जो सिस्टम है वो हमारे ऊपर जो एक बदकिस्मती से ये एक
استحصال کرنے والا جو سسٹم ہے یہ ہمارے اوپر نافذ رہے گا یا پھر اس کے اوپر ہم مزید اس کے اندر چلے جائیں گے. تو کمیشن نے کہا کہ ہم پہلے ان کو آبزرو کرتے ہیں. آبزرو کرنے کے بعد الیکشن کمیشن اپریل کے آغاز میں پھر اپنی جو اختیارات ہیں ان کو استعمال کرنا شروع کرے گا، یا اگلے چند روز تک الیکشن کمیشن اپنے اختیارات استعمال کرنا شروع کر بھی دے گا. لیکن آج ایک اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. صوبائی الیکشن کمشنر پنجاب جو کہ پورے اس سارے معاملے کو دیکھ رہے ہیں، پنجاب اسمبلی کے عام انتخابات کے معاملے کو، انہوں نے آج الیکشن کمیشن آف پاکستان سے رابطہ کیا ہے. رابطے میں انہوں نے بتایا کہ کس طریقے سے نگران حکومت الیکشن کمیشن آف پاکستان کو آئینی ذمہ داری ادا کرنے کے لیے معاونت نہیں کر رہی. حالانکہ پہلا اور جو سب سے آخری کہہ سکتے ہیں کہ وہ ڈے ٹو ڈے افیئرز دیکھیں گے گورننس کے، لیکن انہوں نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے احکامات کی پابندی کرنی ہے اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کی معاونت کرنی ہے. یہ لفظ معاونت مطلب کمیشن کے ماتحت ہوں گے اور کمیشن کی معاونت کریں گے. وہ انہوں نے بتایا کہ نگران حکومت نے ہمیں ریٹرننگ آفیسرز کی دفاتر کی، کیونکہ وہاں پر سیاسی جماعتوں کے لوگوں نے آنا ہے، انہوں نے اپنے کاغذات نامزدگی جمع کرانے ہیں، امیدوار آئیں گے، ان کے حامی آئیں گے، تو نقص امن کا خدشہ ہو سکتا ہے، لہٰذا آپ ہمیں فل پروف سیکیورٹی دیں، کم از کم ریٹرننگ آفیسرز اور صوبائی الیکشن کمیشنر کے دفتر کو. لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کئی دنوں سے جو پنجاب لاہور کے اندر، جو کہ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف اور سابق وزیر اعظم عمران خان کی رہائش گاہ ہے زمان پارک میں، جہاں پر عمران خان صاحب نے کئی مہینوں سے وہاں پر ڈیرے لگائے ہوئے ہیں اور اپنی جو پولیٹیکل ایکٹیویٹیز ہیں وہ وہاں سے کر رہے ہیں اور ان کی ٹریٹمنٹ وغیرہ بھی وہیں پہ ہو رہی ہے. تو ان کے گھر کے اوپر چڑھائی کی گئی. 18 مارچ کو توشہ خانہ کیس کے اندر، جو کہ اسلام آباد کی عدالت ہے، عمران خان کو انہوں نے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری میں طلب کیا صرف حاضری لگانے کے لیے. اس کے 14 مارچ کو جو ہے وہ تعمیل کرانے کے لیے پولیس کی بھاری نفری پہنچ جاتی ہے، پنجاب پولیس ہو جاتی ہے، پھر پنجاب حکومت جو ہے رینجرز کو طلب کر لیتی ہے. یہ وہی رینجر ہے جو کہ کہتے ہیں کہ ہم سیکیورٹی کے لیے، انتخابات کی سیکیورٹی کے لیے دستیاب نہیں ہے، پھر وہ رینجر آ جاتی ہے اور ایک ایسی جنگی قسم کی صورتحال پیدا کر دی جاتی ہے کہ سوشل میڈیا کے اوپر لوگ یہ کہنے کے اوپر مجبور ہوئے ہیں کہ بھائی وہ تو مقبوضہ کشمیر والی صورتحال لگ رہی ہے. بدقسمتی سے ایسا نہیں ہونا چاہیے، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، ایسا تاثر بھی نہیں جانا چاہیے تھا. بہرحال رات ساری رات جو ہے وہ لاہور اور زمان پارک کے گرد و نواح کے اندر بھرپور شیلنگ کی گئی. عمران خان کے رہائش گاہ کے اندر تک شیلز پھینکے گئے. کیپ ان مائنڈ ہی از فارمر پرائم منسٹر آف پاکستان. پیمرا اور وفاقی حکومت کے ذریعے عمران خان کی ٹی وی کی لائیو کوریج کے اوپر گو کہ لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے اس کو سسپینڈ کر دیا گیا اس حکم نامے کو، لیکن اس کے باوجود بھی ایک بلیک آؤٹ ٹائپ کی سچویشن ہے. عمران خان کی تقریر کو لائیو نہیں دکھایا جاتا، پھر بھی جو ہے وہ وہاں پر شیلنگ ہوتی رہی اور پنجاب لاہور کیا بلکہ ارد گرد جو دوسرے اضلاع ہیں ان کی بھی پولیس کی نفری منگوا کر زمان پارک کے اوپر چڑھائی کی کوشش کی گئی. لیکن تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں انہوں نے مزاحمت کی اور مزاحمت میں وہ کامیاب ہوئے. اب صورتحال یہ ہے کہ جو صوبائی الیکشن کمشنر ہیں انہوں نے کہا کہ نہ تو ریٹرننگ آفیسرز کے دفاتر کو فل پروف سیکیورٹی دی جا رہی ہے اور نہ ہی میرے دفتر کو فل پروف سیکیورٹی دی جا رہی ہے. انہوں نے کہا ہم نے پنجاب حکومت کو آگاہ کیا لیکن وہ ہمیں نہیں دے رہے. اور الیکشن کمیشن کو انہوں نے کہا کہ اگر یہی صورتحال برقرار رہتی ہے اور ہمیں سیکیورٹی نہیں فراہم کی جاتی، جو کہ بعض ریٹرننگ آفیسر کے دفاتر میں لڑائی جھگڑے بھی ہوئے ہیں اور حالات کنٹرول سے باہر ہو جائیں گے اور جو ڈیوٹی پرفارم ہم نے کرنی ہے وہ ہم سے نہیں ہو پائے گی، تو ہم الیکشن روک دیں گے، ہم شیڈول کے اوپر عمل درآمد نہیں کریں گے، ہم شیڈول کو سسپینڈ کر دیں گے. تو اس کے بعد کافی زیادہ صورتحال ٹینس ہے اور کچھ حلقے تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو اتنا مجبور کر دیا جائے، محدود کر دیا جائے کہ وہ کوئی کام نہ کر سکیں اور وہ الیکشن نہ کروائیں اور ان کا جو مقصد ہے وہ پورا ہو جائے. تو ایک جان بوجھ کر نقص امن کی کوشش پیدا کی جا رہی ہے اور کوئی اور نہیں، یہی نگران حکومت کر رہی ہے اور ان کو سپورٹ کر رہے ہیں جناب وفاقی حکومت کے لوگ. اور اب صورتحال بہت زیادہ خراب بھی ہو رہی ہے اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کا امکان یہ ہے کہ اگلے کچھ دنوں تک یا پھر چند گھنٹوں تک جو ہے وہ اس سارے صورتحال کے اوپر الیکشن کمیشن نوٹس لے اور نوٹس کے بعد جو ہے وہ شاید نگران حکومت سیکیورٹی فراہم کرے
لیکن ان کی فرصت پہلے نکلے تو عمران خان کے خلاف یا پھر پی ٹی آئی کے خلاف یا پھر زمان پارک میں آپریشن سے، تو پھر وہ اپنی آئینی جو ذمہ داری ان کی لگائی گئی ہے الیکشنز کی، وہ اس کو پورا کرنے کے لیے کردار ادا کریں۔ لیکن ایسا محسوس ہو رہا ہے جیسے کہ پنجاب حکومت نے حالات نہیں پیدا کرنے انتخابات کے لیے، اور جو حالات ہیں وہ بگڑیں گے۔ تمام تر نظریں الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اوپر ہیں، اور دیکھتے ہیں کہ الیکشن کمیشن کیا اس ساری صورتحال سے سرخرو ہوتا ہے یا پھر وہ بھی بے بس ہو کر جو ہے وہ ہاتھ کھڑے کر دے گا۔ یہ تھا آج کا ویلاگ۔ کوئی مختار کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ ایک اور ویلاگ کے ساتھ میں حاضر ہوں گا، تب تک اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔